میرا نام محمد اقبال ہے، موضوع اٹ بڑھنی ضلع راجن پور، فون نمبر 0333-44-4-809، چماری ہے 2 ایکڑ پہ، 71 بان پیداوار آئی ہے جیسے کیٹالسٹ چماری ہے خرچہ نکال لیے جی، تہن 2 ایکڑ 22,000 روپے کا پروفٹ آیا جی، کی سمجھتے ہو کہ اگر تسی یہی فیصلہ 40 ایکڑ لے جاندے اپنا 4 لاکھ؟ اچھا کیلکولیشن اپنی 4 لاکھ پہنچ گئی، یہ کیا اگلے سال تھوڑا کی ارادہ ہے؟ اگلے سال ضرور مارا کرے، دوسرے بھائی نے کی مشورہ دو گے کسان بھائی نے؟ ضرور مارو، کیوں مارن گے؟ ہو وجہ کی پیدائش کرتا ہی ہے، تے تانوں کیا گندم دی کوالٹی دے وچ بھی کوئی فرق ملیا سی کیٹلسٹ استعمال دے نال؟ دانا موٹا سی، تے تسی کیٹلسٹ مطمئن ہو جی؟ بالکل، FMC جہاں کوالٹی ایک روایت ہے۔